प्यास पीते ही दरिया हारेगा, नेज़े टूटेंगे, सीने बुलंद हो गए, तलवारों को जंग लगेगा, गर्दनें बुलंद हो जाएंगी। हुसैन ने कहा वो लाखों का लश्कर लेके आया था, मैं 72 लेके आया था, इसलिए कि दुनिया के बताऊं कि अकलियत हक में भी हो तो हमेशा जीती है। हुसैन ने कहा वहां लाखों थे, यहाँ 72 थे, उन लाखों के पास जगीरों के वादे, दिरहमो दिनार, खजानों के मुंह खुले हुए। इधर जो 72 बिठाए थे ये हुसैन के पास मोहब्बत हुसैन में बैठे थे, वहां मिन्नतें कर करके बुलाया जा रहा था, यहाँ चिराग बुझा बुझा के उठाया जा रहा था, वहां आने को कोई तैयार नहीं था, यहां से जाने को कोई तैयार नहीं था, वहां रुक कोई नहीं रहा था, यहां से जा कोई नहीं रहा था। उन लाखों में से हर कोई सोच रहा था कल मैं बच जाऊंगा, क्या मैं वापस चला जाऊंगा, क्या मैं घर पहुंच जाऊंगा। यहां 72 में हर कोई सोच रहा था क्या पहले मैं मर जाऊंगा, क्या मैं हुसैन से कुर्बान हो जाऊंगा, क्या मेरा खून दीन के काम आ जाएगा। हुसैन ने कहा वहां लाखों थे, यहां 72 थे, लेकिन तारीख का मुअर्रिख लिखेगा इधर से मेरा अकबर निकला था, उधर से 2000 भाग गया था, इधर से मेरा कासम निकला था, उधर से 3000 भाग गया था, इधर से मेरा औन आया था, उधर से 5000 भाग गया था, इधर से मेरा गाजी आया, उधर से 10,000 भागा। हुसैन का तारीख लिखेगी वहां लाखों में हजारों भागे, यहां 72 में एक भी नहीं भागा। या रसूल बिस्मिल्लाह आप जी। हुसैन ने बताया, हुसैन का यजीद तो लाखों लेके हक मिटाने आया था, लश्कर से हक नहीं मिटता। जुमला दूं, हुसैन ने कहा तेरे जिंदों की फहरिस्त भी नहीं होगी, मेरे मरने वालों की भी फहरिस्त। क्या बात है, तेरे लाखों में किसी को नहीं पता होगा कि कौन कहां गिरा, मेरे हबीब की भी जर्री होगी। जहां जौन गिरेगा मैं उसे भी खा के शिफा बनाऊंगा। जमाने ने हुसैन के हमले को समझा ही नहीं, मिंबर पे भी यही पढ़ दिया गया हुसैन लाखों के मुकाबले पे तलवार से तलवार नहीं टकराई थी, फिक्र से फिक्र टकराई थी। हुसैन ने नजरिए की धार से यजीदियत के गर्दन को काट दिया। हुसैन ने बताया जिस मरते हैं फिक्रें नहीं मरती, नजरियात नहीं मरते, कौमें वो जिंदा रहती हैं जिसके नजरियात जिंदा होते। क्या बात है, वाह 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 वाह। जिसका नजरिया कोई ना हो वो मजमा होता है, कौम नहीं होती, कौम नहीं होती। वाह वाह वाह। वो भेड़ बकरियों का रश होता है। वो इर्द गिर्द से पकड़े हुए किराए के कातिल होते हैं। कौमें नजरियात पे चलती हैं, फिक्र पे चलती है। हुसैन क़यामत तक के लिए अपनी कौम को एक फिक्र दे के चले गए। क्या कहने जुमला देने लगा हूं, यकीन है कि मुझे जितना खूबसूरत इस्तकबाल हो रहा जुमले की नहीद भाई कदर होगी। करबला में हुसैन ने बताया नजरियात कैसे होते हैं। कायनात का ये वाहिद लीडर हुसैन इब्ने अली है जिसने अपनी कौम को सिर्फ जीना नहीं सिखाया, मरना भी सिखाया। सरदार साहब किसी लीडर ने दुनिया को मरना नहीं सिखाया, सिर्फ हुसैन इब्ने अली जिसने अपनी कौम को मरना सिखाया। हुसैन ने बताया कि जिंदा रह जाना को जिंदगी नहीं, मर के जिंदा रहना जिंदगी है। इससे पहले जमाने को पता ही नहीं था कि मौत को कैसे मारते हैं। ये तो करबला वालों ने बताया कि मौत को भी मौत आ जाती है, मौत को भी मार दिया जाता है। मैं जुमला कहूं, हुसैन ने कहा अकबर मैदान में जाएगा तो अकबर कोई खतरा तो नहीं। अकबर ने कहा मुझे क्या खतरा, हम मौत पे जा पड़े, ये मौत हम पे आ पड़े। अकबर ने बताया कि हम भी मौत पे चले जाते हैं। अकबर ने बताया कि हर एक को मौत मारती है, हम मौत को मारने आए। क्या बात है, क्या बात है, क्या कहने के लिए, बहुत अच्छे। वाह वाह। करबला के टीलों पे खड़े हुए मौत का बदन कांप रहा था।
موت ڈر رہی تھی اور حسین کا اصغر للکار رہا تھا. حسین نے سب سے چھوٹا سب سے آخر میں بھیجا. حسین کا جسے تم اصغر کہتے ہو میری نظر میں وہ بھی علی ہے. جسے اصغر اور علی کے معنی کا پتا تھا وہ جملے میں بول. جسے تم اصغر یعنی چھوٹا سمجھتے ہو میری نظر میں وہ بھی علی بڑا ہے. ہم میں کوئی اصغر اکبر نہیں ہوتا. یہ تو تمہاری پہچان کے لیے ہم نے نام رکھ دیے. عقیدہ سنانے آیا ہوں, علیحدہ رنگ سے حسین سنانے آیا ہوں. تھک گئی ہے میری قوم غریب غریب حسین سن کے. آؤ ذرا تمہیں حسین کی بادشاہ سنو. یہ تو تمہارے لیے ہم نے کہہ دیا کہ یہ عباس ہے, یہ قاسم ہے, ورنہ ہم محمد بھی ہیں علی بھی ہیں. صادق بادشاہ کے ایک باس بندے نے آ کے پوچھا, اس نے کہا مولا آپ سارے محمد ہیں, پھر کوئی موسیٰ کیوں, کوئی رضا کیوں, کوئی تقی کیوں, کوئی نقی کیوں, کوئی زین العابدین کیوں؟ سارے محمد ہے, پھر نام سب کا محمد ہی کیوں نہیں؟ امام نے فرمایا سامنے الماری سے قرآن اٹھا کے امام کے ہاتھ پہ رکھا. امام نے کہا کیا یہ؟ اس نے کہا قرآن ہے. امام نے کہا یہ رحمان کیوں, یہ آل عمران کیوں, یہ بقرہ کیوں؟ جو بول سکتا ہے وہ بندہ میرے ساتھ. فرمایا بکھرے تو صورتیں, سمٹے تو قرآن, ہم بکھرے تو کئی, سمٹے تو محمد. اب چہروں میں میری نظر ٹھہر گئی اور مجھے نعید بھائی مسکراہٹیں بتا رہی ہیں کہ عقیدے سب کے ٹھیک ہیں. اب میں جملہ کہنے لگا ہوں, 14 قلت میں ہو جائیں تو توحید ہے, توحید کثرت میں آ جائے تو 14 ہے. جو بول سکتے وہ بولے. یہ سمٹے تو نقطہ, ہر چیز کا آغاز ہے ہی نقطے سے. نقطے کے بغیر کوئی حرف بھی وجود میں نہیں آتا. نقطہ نیچے سے اوپر کھینچو تو الف بن جاتا ہے, نقطہ لٹا دو تو با بن جاتی ہے, نقطہ نیچے سے اوپر گیا تو پردے میں بول پڑا, بستر پہ لیٹ گیا تو محمد بن گیا. کیا بات ہے, بسم اللہ. ہم علی ولی اللہ کے قائل ہیں, لیکن اس علی کے قائل ہیں جو علی ہے. ہم جتنے بھی فضائل پڑھتے ہیں علی ابن ابی طالب کے پڑھتے ہیں, لیکن جن بندوں کی توحید خطرے میں چلی جاتی ہے ان بندوں سے میری گزارش یہ ہے موتبانہ کہ وہ فضائل علی کا قتل نہ کریں, اپنا عقیدہ توحید بڑھائیں. عظمت توحید کی آڑ پہ ہم آپ کو فضیلت علی کا قتل نہیں کرنے دیں. مجبوری بن گئی ہے ارباب منبر کی کہ فضائل آل محمد آپ کو یوں سنائیں جو طریقوں نے چھپا دیے تھے کہ خواص کے لیے ہیں, صرف عوام کے لیے نہیں. مجبوری اس لیے ہماری منبر سے بن گئی کیونکہ مقصریت کی ہندہ فضیلت علی کے کلیجے کو چبا رہی ہے. آج شیعہ ہو کے زمانہ اسے شیعہ کہتا ہے اور وہ آگے پوچھتا ہے علی کا اختیار کیا ہے, علی کیا کر سکتے ہیں. نعید بھائی میرا جی چاہتا ہے, علم عباس کے سائے میں بیٹھا ہوں, کہ میرا جی چاہتا ہے کہ جو علی کے اختیار نہیں مانتے اسے میں سامنے بٹھا کے قرآن سے ابلیس کے اختیار سناؤں. ہاں اور پھر اس سے پوچھوں کہ اگر اللہ کے دشمن کے پاس اتنی طاقت ہے تو اللہ کے نمائندے کے پاس کتنی طاقت ہے. علی ہر جگہ پہ مدد کیسے کر دیتا ہے؟ علی تو ہر جگہ پہ مدد نہیں کر سکتے, لہٰذا آپ شیعہ یا علی مدد نہ کہا کریں. اسی مولوی سے پوچھو گمراہ کون کرتا ہے؟ ابلیس. کہاں کرتا ہے؟ ہر جگہ پہ. تو حد نہیں ہو گئی؟ کوئی غائب رہ کے گمراہ کر سکتا ہے تو کوئی غائب رہ کے ہدایت بھی تو کرے.
تو خلاف قانون ہے نا کہ اس نے گمراہ کرنے والا رکھا اور ہدایت کرنے والا نہ رکھا. قیامت والے دن وہ انسان کو دوزخ میں پھینکنے لگے اور انسان کے کس جرم پہ؟ گمراہ کرنے والا تو رکھا تھا, ہدایت کرنے والا تو رکھا ہی نہیں. اختیار سناؤں تجھے, طاقت سناؤں, طاقت کیا تھی اس کے پاس؟ اس ملعون کے پاس طاقت یہ تھی, قرآن لے آؤ ممبر پہ میں تمہیں قرآن سے دکھاؤں. ابراہیم نے خواب دیکھا کہ میں نے بیٹا ذبح کرنا ہے. صبح کو اٹھ کے ابراہیم نے بیٹے کو صرف بتایا, اسماعیل ماں کو نہ بتانا, میں نے خواب دیکھا ہے, مجھے قربانی دینی ہے تیری. اس لیے کہا ماں کو نہ بتانا کہ آخر ماں ہے, ممتا ہے, تڑپ جائے گی, تجھے روک نہ لے. قرآن کہتا ہے کہ ابراہیم نے بیوی کو نہیں بتایا, اسماعیل نے ماں کو نہیں بتایا, بیوی ہاجرہ کو نہیں پتا. یہ اب سنا ہے نا آپ؟ ابراہیم اسماعیل کا ہاتھ لے کے چلے گئے. تھوڑی دیر بعد دروازے پہ دستک ہوئی, ابلیس نے آ کے کہا بی بی ہاجرہ سے کہ ابراہیم تیرے بیٹے کو ذبح کرنے گیا ہے. رکھ سر پہ مولوی کے قرآن. جس خواب کا ابراہیم نے ماں کو نہیں بتایا, ابلیس کو کیسے پتا چل گیا؟ مجھے قدردان لوگ میں نے دیکھے تو میں نے یہ لفظ شروع کیے, جو خواب ابراہیم نے اپنی بیوی اور اسماعیل کی ماں کو نہیں بتایا, ابلیس کو کیسے پتا چل گیا؟ مولوی کہتا ابلیس ابراہیم کی نیت جانتا تھا, ابلیس کو نیت کا پتا چل گیا تھا. حد نہیں ہو گئی؟ ابلیس نیتیں جان سکتا ہے, علی ارادے نہیں جان سکتا. وہ نیتیں جان لے نبیوں کی. وہ نیتیں جانتا ہے, علی ارادے نہیں جانتا. ابلیس ہر جگہ پہ رہ کے گمراہ کرے, علی ہر جگہ پہ رہ کے مدد کیوں نہیں کر سکتا؟ ہزاروں دفعہ آپ کو ذاکرین نے واقعہ سنایا کہ نبی کے پاس مسجد پہ آ کے 40 صحابہ نے کہا یا رسول اللہ آپ کے پاس فیصلہ کروانے آئے ہیں. ہر صحابی کہہ رہا ہے علی افطار کے وقت میرے گھر تھا. ہزاروں دفعہ آپ نے سنایا. واقعات میں وقت گزارنے کے لیے نہیں, نتیجہ دوں اور آگے گزرو. نبی نے فرمایا تم 40 کے 40 حق کہہ رہے ہو, لیکن قسم میری عزت کی دے رہے ہو؟ جی آپ کی عزت کی دے رہے ہیں. فرمایا مجھے میری نبوت کی قسم, کل میرے ساتھ تھا. حجرے سے شہزادی کی آواز آئی, میرا بابا تو صدیق اکبر ہے, لیکن کل علی حجرے میں افطار کے وقت. سامنے بیٹھے ہوئے ساتھیوں نے کہا یا رسول اللہ یہ کیا بات ہوئی, ہر جگہ پہ علی, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ فرمایا اس کا جواب میں کل آج شام کو مغربین کی نماز کے بعد دوں گا. جب رات کی نماز پڑھنے کے لیے آنا تو گھر سے پانی کا ایک ایک پیالہ لے کے آنا. پانی کے پیالے لے گئے. جی یا رسول اللہ ہم نے سوال کا جواب پوچھا. فرمایا باہر صحن میں رکھو. باہر صحن میں رکھے. نبی نے نماز پڑھائی, نماز پڑھانے کے بعد نبی باہر گئے. باہر جا کے کہا ہاں تمہارا سوال کیا تھا؟ یا رسول اللہ سوال یہ تھا کہ علی ہر جگہ پہ کیسے چلے گئے؟ رسول نے فرمایا میں جواب بعد میں دوں گا, پہلے تم مجھے بتاؤ چاند کس کس کے پیالے میں ہے؟ نہید بھائی 40 کے 40 دعوے دار اٹھ کے کھڑے ہو گئے, چاند میرے پیالے میں, چاند میرے پیالے میں, چاند میرے پیالے میں. رسول نے فرمایا اب آسمان کی طرف دیکھو, چاند ایک ہے, 40 پیالوں میں کیسے چلا گیا؟ انہوں نے کہا یہ آپ بتائیں. فرمایا آسمان کا چاند 40 جگہوں پہ جا سکتا ہے, جس کی انگلی کے اشارے سے 2 ٹکڑے ہو وہ 40 جگہوں پہ نہیں جا سکتا. بسم اللہ آپ جی ہیں. علی سے پہلے عبادت کا انتظام نہ تھا, ادب خدا کا تھا, محمد کا احترام نہ تھا. نماز قائم ہوتی تو کس طرح ہوتی, نماز قائم ہوتی تو کس طرح ہوتی, نماز قائم ہوتی تو کس طرح ہوتی. خدا کا گھر بنا دیا مگر امام نہ تھا. ابلیس کو طاقت اور مہلت توحید نے دی تھی, اس کی ذاتی نہیں تھی. اس نے اللہ سے کہا تھا میں مقابلہ کروں گا لیکن ایک شرط پہ کروں گا, طاقت بھی تو دے گا مہلت بھی دے گا. خدا نے کہا طاقت بھی دوں گا مہلت بھی دوں گا, مقابلہ پورا کرنا. آج بندے اٹھ کے کہتے ہیں کہ علی نے بدلہ کیوں نہیں لیا, علی نے تلوار کیوں نہیں اٹھائی, حق علی کا تھا تو علی لڑے کیوں نہیں. طاقت کے ہوتے ہوئے ابلیس کو چھوڑ دے تو اس کی ربوبیت میں کوئی فرق نہیں آتا. 2-4 منکروں کو علی چھوڑ دے تو علی کی حمیت میں بھی کوئی فرق نہیں آتا. اس نے طاقت مانگی اور مہلت مانگی. قرآن ممبر پہ لے کے آؤ. خدا نے کہا میں طاقت بھی دوں گا مہلت بھی دوں گا. کرے گا کیا؟
उसने कहा एक ही काम करूंगा, सराते मुस्तकीम पे बैठूंगा, सराते मुस्तकीम पे बैठूंगा। कुरान से मुझे कोई मौलवी साबित करे कि इब्लीस ने कहा हो कि बंदे नमाज पढ़ रहे होंगे मैं मुसल्ले से उतार लूंगा, ये हज कर रहे होंगे मैं तवाफ से निकाल लूंगा, ये इफ्तार कर रहे होंगे मैं सामान उठा लूंगा। उसने कहा मैं बैठूंगा सराते मुस्तकीम पे, मैं सराते मुस्तकीम में बैठ जाऊंगा, मैं दुनिया को हदायत से गुमराह करूंगा, मैं सराते मुस्तकीम में बैठूंगा। ले आओ मौलवी मेरे सामने, उनसे पूछो ये सराते मुस्तकीम क्या है। अगर सराते मुस्तकीम नमाज का नाम है, फिर नमाज में क्यों कह रहे हो अहदिनस सिरातल मुस्तकीम? फिर नमाज में सराते मुस्तकीम कौन सा मांग रहे हो? हम मुझे बताओ सराते मुस्तकीम क्या है। मुल्ला अली मुत्की कारी अहले सुन्नत, किताब का नाम कनज़ुल ईमान, सफ़ा नंबर 258। उसने लिखा मदीने की मस्जिद ही कायनात का सच्चा रसूल था। नबी खुतबा दे रहे थे, सहाबी उठ के खड़ा हो गया, उसने कहा या रसूलल्लाह मा हाज़ा सिराते मुस्तकीम, ये सिराते मुस्तकीम क्या है? अभी नबी नहीं बोले थे, नबी ने खुतबा जारी किया, वो बंदा फिर उठ के खड़ा हुआ, उसने कहा या रसूलल्लाह मा हाज़ा सिराते मुस्तकीम, ये सिराते मुस्तकीम क्या है? ये मस्जिद के दरवाजे पे अबू तालिब का बेटा अली आ गया। रसूल ने कहा कौम खड़ा हो, अपना सवाल दोबारा दोहरा। उसने कहा मौला मैंने पूछा सिराते मुस्तकीम क्या है? मुल्ला अली मुत्की कारी अहले सुन्नत कहता है, रसूल ने अपनी दाईं उंगली का इशारा अली की जानब करके कहा हाज़ा अली सिराते मुस्तकीम, ये मेरा अली सिराते मुस्तकीम है। अब इब्लीस ने कहा था मैं बंदों को सिराते मुस्तकीम से हटाऊंगा। मुझे इब्लीस की ज़हानत का पता चल गया, ये दुनिया को ला इलाहा से नहीं रोकता, अली वलीउल्लाह से रोकता। या रसूल ये रोकता है तो विलायत अली, ये लूटता ही कीमती चीज है। इसे पता है कि इसके बगैर कुछ भी नहीं, इसे पता है जिसके पास ये है वो है सरमायादार। इसने कहा था मैं रूप बदल के आऊंगा। आज हमें कहा जाता है कि इब्लीस मुख्तलिफ रूप में आ जाता है। नबी से बंदे ने पूछा यार रसूलल्लाह इब्लीस रूप धार के आ जाता है, हमें कैसे पता चलेगा ये सामने बैठने वाला इब्लीस है? फरमाया ऐसा कभी कोई मौका मिले तो अली के फजाइल पढ़ा करो। रसूल ने क़यामत तक के लिए बता दिया इब्लीस ढूंढना हो तो फजाइल अली पढ़ा करो, सामने वाले का चेहरा खिल जाए समझ लो मोमन है, जल जाए समझना बनता नहीं इब्लीस बोल रहा।